اوف یہ مہنگائی غریب کی شامت لائی، عوام دے رہے ہیں دہائی۔ شہر قائد میں ٹماٹروں کی قیمت نے ڈالر کا ریکارڈ توڑ ڈالا، مارکیٹ میں فی کلو ٹماٹر کی قیمت ڈبل سینچری کراس کر گئی۔ نئے پاکستان میں تبدیلی غریب عوام پر بھاری پڑنے لگی، مہنگائی کا طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ حکومت کی جانب سے دعوے اور وعدے اپنی جگہ، لیکن عوام مہنگائی کے بھنور سے باہر نہ نکل سکی۔ مارکیٹ میں ٹماٹر 200 روپے، سالن بنانے کا اہم جزو لہسن 270 روپے سے زائد قیمت میں مل رہا ہے، اور ادرک 300 روپے فی کلو میں دستیاب ہے۔ پیاز مارکیٹ میں 85 روپے فی کلو مل رہی ہے، بھنڈی کی قیمت بھی 120 روپے سے تجاوز کر گئی ہے۔ پالک، سرسوں کا ساگ، میتھی، سویا، دھنیا، پودینہ، کڑی پتہ 200 سے زائد قیمت میں فروخت ہو رہی ہے۔ عوام اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوشوبہ اضافے سے پریشان ہیں۔ سبزی فروشوں کا موقف ہے کہ انہیں اشیاء سبزی منڈی سے ہی مہنگی مل رہی ہیں۔ خیال رہے کہ کراچی میں سبزیوں کے ساتھ ساتھ دودھ کی قیمت کو بھی آگ لگی ہوئی ہے، جبکہ انتظامیہ قیمتوں پر کنٹرول کے سلسلے میں مکمل طور پر ناکام نظر آ رہی ہے۔